اچھا، میں نے آپ کو نا بہت ایکٹیو دیکھا ہے سوشل میڈیا پہ بھی، خاص طور پہ یہ جو ڈسٹرکٹ اٹک ہے اور اس کی تحصیل فتح جنگ یا چکوال یا اس طرح کا، تو میں نے آپ کو اس سے جو میری آپ سے جان پہچان ہوئی ہے زیادہ وہ ہوئی ہے جب پی ٹی آئی کا دھرنا تھا، تو عمران ریاض کے ساتھ میں نے آپ کو بہت زیادہ دیکھا ہے، بہت زیادہ ان چیزوں کو دیکھا ہے، تو ان کا کے ساتھ آپ کا کیسا ایکسپیرینس رہا ہے، کیا کہتے ہیں؟ جی شاہ جی بالکل آپ نے صحیح سنا ہے اور دیکھا ہے اور سمجھا ہے کہ میں تو ہم خان صاحب کے سپاہی ہیں جی، ہم تو عمران خان کے جیالے ہیں، پی ٹی آئی سے ہی بیسیکلی میرا تعلق ہے۔ تو عمران ریاض جو ہے وہ بھی سپاہی ہے خان صاحب کا، ہم جناب خان صاحب کے سپاہی ہیں، خان صاحب کے لیے جان بھی حاضر ہے۔ عمران ریاض بھائی نے بہت زیادہ جو ہے نا ایفرٹ کی ہے اور حق اور سچ کی آواز بلند کی ہے، اور ہم قدم بقدم عمران ریاض کے ساتھ رہے ہیں، ابھی بھی ہیں، اور خان صاحب کے سپاہی ہیں جناب، اور پوری طرح سے ہم خان صاحب کے ساتھ ہیں۔ آپ آپ کو کیا لگتا ہے مثلا یہ پاکستان کے جو 75 سال گزر گئے ہیں یا کوئی اور، تو ان میں اگر آپ کو میں کہوں کہ یار ایسے جو دو لیڈر، اگر مثال کے طور پہ آپ کہتے ہیں کوئی بھی دو لیڈر، تو پورے آپ جو جن کو آپ واقعی لیڈر مانتے ہیں کہ وہ سیاسیکلی پولیٹیکلی اور ملک کے لیے اچھے لیڈر تھا، وہ ثابت ہو سکتے ہیں یا ہیں لیڈر؟ دیکھیں جی، تاریخ جو ہے وقت کو دہراتی ہے، ہمیشہ یاد رکھا جاتا ہے تاریخ میں ایسے لوگوں کو۔ اس سے پہلے بھی جو بھی آئے، جس طرح بھٹو لے لیں، دیکھیں سیاسی مخالفت اپنی جگہ پہ، جو ملک کے لیے، جو جمہوریت کے لیے چیز سچی ہے اور حق کی بات ہے وہ ٹھیک ہے، اس کو ہمیشہ سزا ہی ملی ہے ہمارے ملک میں نا۔ یہ بھٹو کو آپ کے ساتھ کیا ہوا ہے، بھٹو کے ساتھ ٹھیک ہے جی، بھٹو کے ساتھ انہوں نے زیادتیاں کی ہیں، بھٹو بھی ملک کا جو ہے وفادار لیڈر تھا۔ اس کے بعد ڈاکٹر لیاقت علی خان صاحب لے لیں، ابھی عمران خان صاحب ہیں، خان صاحب کا کیا ہے، ان کا یہی ہے، ان کا مشن بھی یہی تھا، ملک کو سدھارنا، ٹھیک ہے، مافیا ختم کرنا، ٹھیک ہے۔ دیکھیں کسی عام بندے کا کوئی ہاسپٹل نہیں ہے، کسی عام بندے کے کوئی ہوٹل یا بلڈنگیں نہیں ہیں، ٹھیک ہے، یہ مافیا کی ہیں ساری چیزیں، پرائیویٹ سکول، پرائیویٹ ہاسپٹل، وہ خان صاحب نے چیزیں سدھارنے کی کوشش کی ہے، اور سیرت نبی پہ جو کام کیا ہے خان صاحب نے، دیکھیں وہ اچھا ایفرٹ تھا خان صاحب کا یہ نہیں ہے کہ یہ لوگوں کی باتیں چلی ہوئی ہیں کہ یہودی لابی، یہودی لابی جو ہے آپ کے سامنے ہے۔ یہودی صحیح۔ لابی اگر ہوتی خان صاحب کے پاس تو سیرت نبی پہ یونیورسٹی بناتے، اب پوری دنیا کے مسلمان وہاں پہ پڑھنے آئیں گے، اور سیرت نبی کے بارے میں اتنے پیسوں کی جناب یونیورسٹی نہیں بنی جتنا القادر کا انہوں نے کیس بنا دیا ہے، آپ کے سامنے ہے اور سارا۔ آخری الفاظ میں آپ سے کہوں کہ آپ عمران خان صاحب کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں گے تو؟ عمران خان کے لیے ہماری یہی ہے، دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد پہلے بھی تھی خان صاحب کے ساتھ، ابھی بھی ایک ہے بھی طاقتیں ہیں، نہیں تو اب کا خان صاحب کے ساتھ پتہ نہیں کیا کر چکے ہوتے۔ تو ابھی بس میری یہی دعا ہے کہ خان حق کے ساتھ کھڑا ہے، حق اور سچ کی آواز پہ کھڑا ہے اور کھڑا رہے گا، اور ہم بھی انشاءاللہ تا قیامت جب تک ہمارے سانسوں میں سانس ہے، ہم خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔